خبر یہ ہے کہ ترقیاتی منصوبوں میں کک بیکس وصولی کا ریفرنس لاہور کی احتساب عدالت میں پرویز الہی اور دیگر کے خلاف ریفرنس پر سماعت 2 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی۔ عدالت نے پرویز الہی کی بیماری کی وجہ سے ایک پیشی سے استثنا کی درخواست منظور کر لی۔ بات کریں گے نمائندہ جی این این عباد الحق سے۔ عباد الحق بتائیے گا جی، آج پرویز الہی پیش ہوئے، ان کا میڈیکل سرٹیفکیٹ پیش کیا گیا جسے عدالت نے منظور کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ آج نیب کے وکیل نے یہ صدا کی کہ جو ملزموں کو دستاویز چاہیے تھی وہ دے دی گئی ہیں، اس لیے اب ان پر آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد کی گئے۔ جبکہ پرویز الہی کے وکیل نے یہ اعتراض اٹھایا کہ ابھی اس بات کا فیصلہ ہونا ہے کہ یہ جو ریفرنس دائر کیا گیا ہے یہ قابل پیش رفت ہے یا نہیں، کیا احتساب عدالت اس پر سماعت کر سکتی ہے یا نہیں۔ اب اس پر آئندہ سماعت پر جو ہے دلائل دیے جائیں گے۔ کاروائی 2 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی۔ جی عباد الحق، آپ کا بہت شکریہ۔